नागपुर वालों, हम न बेजा किसी की हिमायत करते हैं न मुखालफत करते, लेकिन एक बात कह दूं, जिसको अहमद रजा कहते हैं ना, वो अहमद रजा ऐसा आशिक अहले बैत था, और आज की इस्तिलाह में कह दूं ऐसा पक्का मौलाई था। कहने हक है। बहुत खूब, माशाअल्लाह। जिसका नाम सुन्नियत की पहचान बना है, उसके नाम के साथ मौलाई सुनकर नागपुर इतना चुप रहेगा, फिर मुझे तकरीर खत्म करनी चाहिए। इन्नल्लाह इख्तारनी वख्तारली अस्हाबी फजअलनी मिनहुम वज़रा व अंसारा व असहारा। आका करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अल्लाह ने मुझे भी चुन लिया और मेरे लिए मेरे सहाबा को भी चुन लिया है। किसी को अंसार बनाया है, किसी को रिश्तेदार बनाया है, किसी को वजीर बनाया है। आगे मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, वसयाती कौमुन यसुब्बूनहुम व यंतकिसूनहुम। फरमाया एक दौर ऐसा आएगा कि मेरे सहाबा को गालियां देने वाली जमात पैदा होगी, उनकी शानों में तौहीन करेगी। ए मेरे आका, हम क्या करें? क्या उन राफसियों से रिश्ते रखे? क्या नाम निहाद मौलाइयों से रिश्ते रखे? और आज के दौर में कुछ जाहिलों का ये आलम हो गया है, उन्होंने मौलाइयत के लफ्ज को इस तरीके से इस्तेमाल करते हुए कह दिया कि आज की इस्तिलाह के एतबार से अगर हम कहें तो इमाम अहमद रजा खान और उनका पूरा खानदान कट्टर मौलाई है। हमें जहालत की हद होना चाहिए। तुमने तो इंतहा को पहुंचकर इमाम अहले सुन्नत पर इतना बड़ा बहतान लगा दिया। आला हजरत इन नाम निहाद आज की इस्तिलाह के एतबार से मौलाइयों के सरदार नहीं है, अहले सुन्नत वल जमात के सरदार है। इसलिए कि लफ्ज़ मौलाई आज की इस्तिलाह के एतबार से अहले सुन्नत के खिलाफ एक फिरके के लिए बोला जाता है, जो सहाबा को गालियां देता है। खुदारा स्टेज से इस जहालत को बंद किया जाए। हम कब तक अपनी सुन्नियत को खुद ही बर्बाद करते रहेंगे? मैंने रात भी अर्ज किया था, इन जाहिल खतीबों का बाइकाट करो, इन अनपढ़ लोगों का बाइकाट करो अगर नस्लों को बचाना चाहते हो। वरना याद रखना, जब नस्लें हाथों से चली जाएंगी, तुम तबलीग किसको करोगे? तुम चंदा किससे लोगे? तुम मुरीद किसको बनाओगे? तुम्हारी मस्जिदों में आएगा कौन जब मस्जिदें हाथ से निकल जाएंगी? ऐसी सूरत में याद रखिए, इल्म वालों की कदर कीजिए, इल्म वालों को बुलाइए। अजीब अजीब पाजामा लोग आ गए। एक साहब कह रहे हैं, बोले आला हजरत भी आज की इस्तिलाह के मौलाई थे। शर्म करो बेवकूफो, पहली बात तुम्हारी जो फील्ड नहीं है उसमें तुम मुंह मारते क्यों? अभी अगर कोई मेरे पास आए कि भैया घर बनाना है 5 मंजिला, थोड़ा स्टेटमेंट निकाल कर दे दो, कितना सरिया लगेगा, कितना सीमेंट लगेगा, कितना बजरी लगेगा, कितना ये लगेगा, तो ये मेरा काम है। मैं उसको उसके स्पेशल के पास भेजूंगा, खुद माथा खोड़ी नहीं करूंगा। जब हर चीज के स्पेशल हैं तो दीन खुदा के लिए उलमा से सीखो। गैर आलिम जो बेमोहतात न हो उसकी तकरीर सुनना हराम हराम है। आला हजरत हरगिज मौलाई नहीं थे। ये लफ्ज़े मौलाई इस्तिलाह इस दौरे जदीद की है। फिर को कल को कोई कहेगा आला हजरत अहले हदीस थे, और उस माना में अहले हदीस थे जिस माना में आज के लोग यानी हदीस वाला। यकीनन आला हजरत अहले हदीस भी थे, अहले कुरान भी थे, अहले फिक्र भी थे, अहले क़िरात भी थे, वो सब थे। लेकिन उसे जमात का नाम नहीं दिया गया है, वो इल्मी तबक़ात हैं फ़ुक़हाए किराम के। वरना हम देख रहे हैं गोवंडी में स्टूडेंट कॉलेज का, जिसको उर्दू भी अगर दे दी जाए तो पसीने छूटते हैं। क्या लिखा हुआ है? माशाअल्लाह, वो इस्लाम 360 से हदीसों कुरान समझकर दीन में तहकीक कर रहा है। ये नौमौलूद फिरका जो अपने आप को अहले हदीस कहता है, लोगों को कहते हैं आप 4 फिक़ा में क्यों बढ़ गए? आपने 4 जमातें क्यों बनाई? हनफी, शाफई, मालिकी, हम्बली। आओ एक अल्लाह की रस्सी को पकड़ो। मजे की बात बताऊं, 3 दिसंबर 1889 को 136 साल पहले अंग्रेजी दौरे इख्तिदार में इनको मलिका विक्टोरिया ने भीख में अहले हदीस नाम बतौर तोहफा, बतौर भीख दिया है। यानी 136 साल पहले बने और मुसलमानों से कह रहे हैं कि ये 4 मसलकों को छोड़कर एक रस्सी पकड़ो, अहले हदीस बनो। अहले हदीस कोई फिरका नहीं है। लेकिन मैं देख रहा हूं उस जमात में जितने लोग हैं उतने फिरके हैं। एक दूसरे से तहकीक मैच नहीं होती। बाप की तहकीक अलग, बेटे की तहकीक अलग। बाप बोल रहा वित्र 3 है, बेटा बोल रहा 1 है, पोता बोल रहा वित्र है नहीं। जब खुद से हदीस कुरान पढ़ोगे, अबे घामड़ों, हदीस पढ़ने के लिए मैंने 18 साल मदरसे में लगाए। कितने? 18 इयर्स।
حافظ قاری عالم فاضل مفتی بطور تحدیث نعمت پہ بتا رہا ہوں. الحمدللہ اس کے بعد بھی میں کچھ ایسے مسئلے آتے ہیں ڈیفیکلٹ, رجوع کرتا ہوں محمود العلماء سے, محدث کبیر سے, یا اپنے کسی سینئر ساتھی سے, یا کتاب دیکھتا ہوں. اتنا محتاط معاملہ ہے دین کا, جس کو ذرا سا بیان کیا سن لیا, موبائل لے کے خود ہی گچر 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 کر کے محقق بن رہا ہے ماشاء اللہ. اور تحقیق بھی کیا نرالی. مسجد میں آ گئے, یہاں صف میں 25 کھڑے ہوتے ہیں, یہ 10 گھامڑ آ جائیں, اتنی ٹانگیں پھیلائیں گے کہ بیچ میں سے قربانی کا دمبا نکل جائے. یہ کیا پھانسی دے کے مار دو. اگر حوالدار بلائے بیٹا ادھر آ, تو ایسے ہی پٹیلی میں تو آستین بستین چڑھا کے ایسے جانا, پھر دیکھ تیرے گوشت والے حصے کی حالت کیا ہوتی. ہاں ذرا سوچو, معمولی حوالدار یہ حلیہ برداشت نہیں کرتا, تو احکم الحاکمین کی بارگاہ میں آیا ہے, جہاں لوگ تھر تھر کانپتے ہیں کھڑے ہونے کے لیے. اماں عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ کے پائے اقدس میں ورم آ جاتا, سوج جاتے. میں عرض کرتی یا رسول اللہ اپنی حالت پر رحم کریں. حضور ارشاد فرماتے کیا میں اپنے رب کا فرما بردار بندہ نہ بنوں. غور کریں, سردار انبیاء تو نماز سے غافل نہیں ہے. نماز پنجگانہ کے علاوہ پوری رات نوافل پڑھ کے رب کو راضی کر رہے ہیں. آج کے پیروں کو کس نے لولی پاپ دے دیا کہ جو خود تو اپنے آپ کو جنتی سمجھے ہوئے ہیں, مریدوں میں بھی پھوکٹ کی ٹکٹ بانٹ رہے ہیں جنت کی. اور مرید بھی مست ہے کہ قیامت کے میدان میں پیر صاحب کہیں سے آئیں گے, لٹھ والی سرکار, بال والی سرکار, جھاڑو والی سرکار, اڑیا پیر, گڑیا پیر, لٹیا پیر, چٹیا پیر, کرے وڑے پہنے, بڑی بڑی تسبیح کی مالا ڈالے ہوئے. آؤ میرے مریدوں, جنت تمہارا انتظار کر رہی ہے. ابے تو ڈھونڈتا ہی رہے گا, فرشتے وہاں اسپیشل تندوری بنائیں گے گھسیڑ کے سلیا. میرے پیر کہاں ہے, پھر تو ڈھونڈتا ہی رہنا. پیر پرستی کرتے کرتے مل گیا مجھ کو اللہ اللہ. جاہلو جہالت بند کرو, دین نام ہے قرآن و سنت کے اتباع کا, بزرگان دین کی سیرت پہ چلنے کا. بہرحال کل میری تقریر تھی, تقریر رکوا دی ان لوگوں نے. میں کیا بیان کر رہا تھا کہ اعلیٰ حضرت کو لوگ یہ سمجھتے ہیں بہت بڑے شاعر, عوام میں تو تعارف یہی ہے. اب بہت بڑے فقیہ تھے, فتویٰ دیتے تھے, کچھ مسئلے مسائل بتاتے تھے, اور جو علماء سے قریب ہیں وہ جانتے ہیں اعلیٰ حضرت کیا ہے. امام احمد رضا خان نے اپنے دور میں جتنے فرقے اٹھے, اور خدا کی قسم اعلیٰ حضرت کے دور میں تو ہر کنکر کے نیچے ایک فتنہ اٹھ رہا تھا. نیچریت کا اٹھ رہا تھا, الہاد کا اٹھ رہا تھا, اور دیوبندیت کا اٹھ رہا تھا, اہل حدیث کا اٹھ رہا تھا. پنجاب میں ایک صاحب نے نبوت کا دعویٰ کیا. یہ سارے فتنے اعلیٰ حضرت کے دور کے ہیں. تنے تنہا بریلی میں بیٹھ کر امام احمد رضا خان نے 13 سال کی عمر میں قلم سنبھالا, اور 68 سال دنیا میں رہے. 68 سال 4 ماہ 15 دن, 55 سال تک اعلیٰ حضرت نے کتابیں لکھی, اور ہر فرقے کے مقابلے میں امت کو ایک ہتھیار دیا ہے. علماء کو چاہیے اپنے حجروں میں نقش سلیمانی اور شبستان رضا کی جگہ پر اعلیٰ حضرت کی فتاوی رضویہ اور اعلیٰ حضرت کی کتب اور احادیث کی کتب اور تفاسیر وغیرہ رکھا کریں, تاکہ علم میں اضافہ ہو. آج کل بہت زیادہ لوگوں کا ذہن آزاد ہو رہا ہے. لوگ دین کے معاملے میں ایک دوسرے کو, کوئی کسی کو کچھ سمجھ ہی نہیں رہا, سبھی اعلیٰ حضرت ہے. اب کوئی اگر ادنا حضرت بنے تب تو سمجھایا جا سکتا ہے. بتا, اب تو ماشاء اللہ شاعر لوگوں کی بھی کیا کہنے, سبحان اللہ سبحان اللہ. علماء کرام کا فیصلہ فرما رہے ہیں, سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت اس سے بھی زیادہ بگاڑ آنے والا ہے بیٹا. ابھی کیا بولتے اپن لوگ, 100 سال پہلے صحیح تھا بھائی, 50 سال پہلے صحیح تھا بھائی, ایک نمبر ماحول تھا پہلے, ابھی صحیح نہیں ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں ایسا وقت آئے گا میری امت پر کہ لوگ قبروں کے پاس جا کر تمنا کریں گے, قبروں کے پاس جا کر تمنا کریں گے, اے کاش اس قبر میں بجائے اس مردے کے میں ہوتا. بیٹھ جائیے نا بھائی, کیوں چلم چلی کر رہے, لوگوں کو ڈسٹرب کر رہے. یہ لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں, یہ اصل میں بہت بری طرح پھنس گئے, ان کو جانے نہیں آ رہا. اب ان کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں ہے میری تقریر سننے کے علاوہ.
اور سب پہ میری نگاہ ہے کون کیا کر رہا ہے۔ ایک صاحب تو اسی بیچ میں 2 نیند مار لی۔ اب کل کوئی بولے بہت بڑا فتین مولانا تھا، فتنہ جگا کے چلا گیا، بولنا فتین کی تقریر میں کوئی سوتا ہے کیا؟ پرسکون تقریر تھی تبھی تو بیچارہ سکون سے سو لیا۔ دیکھو ہائی گھائی مت کرو، مجھے بھی مختصر ہی بولنا، مجھے بھی لمبی چوڑی تقریر نہیں کرنا۔ سید صاحب کو سننا تھا، دل خوش ہوا، لیکن دل سیر نہیں ہوا، خوش ہوا سیر نہیں ہوا۔ میری تقریر کے بعد بھی ہے نا بھائی؟ یہ کیا بات ہے؟ یہ کوئی بات ہے؟ بس بس تم لوگ بھی اوور کر دیتے۔ بہرحال اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کا دور ہے، کتنے فتنے پھیل رہے ہیں۔ یہ تفضیلیت کا فتنہ بھی اس دور میں اٹھا، صحابہ کرام کی عظمتوں پہ حملہ کرنے والے۔ اعلیٰ حضرت نے ان تمام فرقوں کا رد کرنے کے ساتھ ساتھ سنی معاشرے میں جو بدعات جنم لے رہی تھی، اعلیٰ حضرت نے اس کا جم کر رد کیا۔ یہاں ایک بات ذہن دینا چاہوں گا، آج جس جگہ ہم لوگ بیٹھے نا، یہ سب اوریجنل والے حشمتی ہیں۔ کون سے؟ ان سے تھوڑی اختلاف ہے، اختلاف تو ڈپلیکیٹ لوگوں سے ہے نا، ڈپلیکیٹ سے اختلاف ہے، اوریجنل سے نہیں ہے۔ جیسے حدیث قرآن کا نام لے کر وہابی چکما دیتے ہیں، فتاوی رضویہ دکھا کر پیر صاحب گھر کا مال پارسل کر رہے ہیں، چلنے تھوڑی دیں گا۔ کلیم حنفی چلنے دیں گا؟ گٹیا